سوگ ہی سوگ تھا، لوگ ہی لوگ تھے، سوگ ہی سوگ تھا، لوگ ہی لوگ تھے، بنجر سی زمین تھی، سنگین سے لوگ تھے، جہالت تھی عروج پر، گھر گھر میں عالم تھے، جتنا جتنا علم تھا اتنے ہی غالب تھے، نہ شوق عبادت تھا نہ خوف متکبر تھا، بیت اللہ کے چاروں سو تکبر ہی تکبر تھا، بیٹے کی آمد پر جی بھر کر خوشی مناتے تھے، ننگی منی بچیوں کو زندہ ہی رکھاتے تھے، دکھنے میں بشر تھے مگر سانپ سے زہریلے تھے، بڑے بڑے سرداروں کے چھوٹے چھوٹے قبیلے تھے، ماشاءاللہ باہر سے بھی کالے تھے اندر سے بھی کالے تھے، مگر چند صدیق سے صدقے دل والے تھے، مکے کے ایک بابا جی والی بیت اللہ تھے، ان کے 11 بیٹوں میں ایک بیٹے عبداللہ تھے، مونگے ماج بین تھے، منل مقربین تھے، خونے ساتھ کے امین تھے، عبداللہ بہت حسین تھے، محبت نے لیے لڑائی کل خدائی جوش میں آئی، بابا جی کے آنگن میں خدا نے نور کی شمع جلائی، بابا جی نے گودی لے کر مکے میں منادی کرائی، دیکھو دوستو میرے گھر کو رب نے ابرے رحم برسائے، سبحان اللہ سبحان اللہ، بے خودی میں کہہ گیا دیکھا جس نے بد دعا دیکھتا ایک ایک بت تمنا کا بت شکن نے چکنا چھوڑ دیا، ایک ایک بت تمنا کا بت شکن نے چکنا چور کیا، محمد نے محبت سے دور نفرت کا فتور دیا، غلاموں کو آزاد کرایا، یتیموں کو سینے سے لگایا، بیٹی اللہ کی رحمت ہے خود رحمت نے فرمایا، محمد کا زمانہ بھی کیا خوبصورت زمانہ ہے، محمد کا زمانہ بھی کیا خوبصورت زمانہ تھا، ہر کوئی آنکھوں والا بلے زلف کا دیوانہ تھا، بٹھا کر پاس پیاروں کو خوب محفل سجاتے تھے، بٹھا کر پاس پیاروں کو خوب محفل سجاتے تھے، جانور بھی محمد کو حال دل سناتے تھے، مزمل کے سامنے بیٹھ کر مدثر پہ ناطے پڑھتے تھے، مزمل کے سامنے بیٹھ کر مدثر پہ ناطے پڑھتے تھے، صادق کے سچے صحابی یہی عبادت کرتے تھے، کستوری سے بھی معطر تھا مطہر کا پسینہ، کستوری سے بھی معطر تھا مطہر کا پسینہ، یوں ہی فدا نہیں ہوئی تھی عرب دین سے، آخر شعر حضور کی بے لوس محبت سے یثرب بنا مدینہ، حضور کی بے لوس محبت سے یثرب بنا مدینہ، فیضان محمد جاری ہے آج بھی سینہ بسینہ، ماشاءاللہ بہت پیارا، بہت پیارا۔